محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا لي آقاك نان لك بسهر سلام کرتے ہیں آجیو مصطفیٰ سے کہہ دینا ہم کے مارے سلام کرتے ہیں یا آقا نام لے لے کر مرحبا رنگ و نور کی باتیں چاند کی بلائیں لیتا ہے اور نظار سلام کرتے رحمتوں کا پیام آتا ہے لب ہمارے درود پڑھتے ہیں دل ہمارے سلام کرتے ہیں جن سے معمور ہے فضا ہر سو او نظار سلام کرتے ہیں Allah.
الحمد لله رب العالمين، اللهم ربنا تقبل منا الفاتحة.